السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ محمد سبحان. ابراہیم حیدر. ہاؤ ٹو امپریس اے گرلز؟ یہ سب. آئی کون؟ اچھا تو اگر ایک لڑکی کو امپریس کرنا ہو تو ڈریسنگ میٹر کرتی ہے؟ ڈریسنگ کرتی ہے. نیو ڈریشن. نیو ڈریشن. اچھا تو ڈریسنگ کس قسم کی ہونی چاہیے آپ کو؟ تھوڑا یو قسم کو ہونا چاہیے، سمپل، میچور؟ میچور ہونا چاہیے. میچور ٹائپ ہونا چاہیے. اچھا اور آپ کا کیا آئیڈیا ہے کہ آپ کو مطلب کہ کیا لگتا ہے کہ گرلز شلوار قمیض لائک کرتی ہیں یا پینٹ شرٹ جینس وغیرہ؟ وہ میکسی اوپن مال. کیا کہا؟ میکسی. نہ پینٹ شرٹ نہ شلوار قمیض، وہ دور گئے ہیں. میرے حساب سے شاید جینس وغیرہ. ہاؤ ٹو امپریس گرلز؟ دیٹس اے ونڈرفل کوسچن. آئی گیس ٹو امپریس گرلز یو وڈ مسٹ ہیو سم گڈ کٹس and yeah, Mr. Umar could even answer it better. He's a stud type of guy. I mean, he's amazing. So aisa kya karna chahiye jo ladkiyon ko aap acche lage? Matlab ki aapke idea mein kya hai yaar? Kyun lagna ladkiyon ko acha? Ladkiyon ko kyun acha lagna? Hum kyun acha lagna? Ladki kudi hai ki shay? Matlab kudi ki shay hai? Main daadi pata, muchha pata nahi hai. How to impress a girl? Yaar is tarah ka question na kare please. یار آپ اتنا بتا دیں کہ مطلب لڑکیوں کو جو ہے نا وہ لڑکے کس طرح کے اچھے لگتے ہیں؟ زیادہ فنی ٹائپ ہوں، سیریس ٹائپ ہوں، میچور ہوں، کیا ہوں؟ سر ادھر کیمرہ ماریں ذرا. یار فنی ٹائپ تو کوئی کوئی اس طرح کے پسند کرتی ہیں اور کوئی تو بالکل ہی، مطلب کہ لڑکیوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے. جی بالکل، لڑکیوں پہ ڈپینڈ کرتا ہے، ان کو کیسے چاہیے. آپ کا ایکسپیرینس کیا ہے؟ مطلب کہ کبھی ہوا ہے؟ ایکسپیرینس بہت ہے. نہیں الحمد للہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوا.